बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपको बहुत बड़ी खबर हम देने जा रहे हैं नाज़रीन कि भारत ने खुद को नंगा कर लिया। भारतीय दफ्तर खारजा ने पहली मर्तबा पहलगाम हमले के हवाले से एक ऐसा राज उगल दिया है कि पूरी दुनिया हैरत ज़दा हो गई है कि भारत इतना गैर जिम्मेदार मुल्क कैसे हो सकता है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है नाज़रीन के भारत के जो सिख एयर चीफ हैं उसको गद्दार करार दे दिया गया है। जी नाज़रीन, भारत की इंतहा पसंद मोदी सरकार ने एक और ब्लंडर कर दिया है। जो अहम तरीन इजलास हुआ है उसकी अंदरूनी कहानी खुलकर सामने आई है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि 300 सिख फौजी जो है उनको गिरफ्तार किया गया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, सच सामने आ ही जाता है। पूरी दुनिया बशमूल अमेरिका के इस बात पर मुत्तफिक है कि भारत की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर बेबुनियाद इल्जामात लगाकर हमला किया गया। भारत की जानिब से पहलगाम हमले को जवाब बनाकर पाकिस्तान के ऊपर जो अटैक भारत ने किया और उसके बाद हालात जो है वो एक एटमी जंग तक पहुंच गए। तो नाज़रीन, अमेरिका ने पहले भी कहा कि भारत ने कोई भी सबूत फराहम नहीं किए। जब हमला भारत ने कर दिया तो भी पाकिस्तान ने जब हमला कर दिया तो भी अमेरिका की जानिब से यह बयान सामने आया कि अभी तक उस हमले के कोई भी सबूत जो पाकिस्तान मांग रहा था, दुनिया मांग रही है, वो भारत ने फराहम नहीं किया। और आज नाज़रीन, भारत के दफ्तर खारजा के तर्जुमान है रणधीर जायसवाल। ये नाज़रीन रणधीर जायसवाल जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे रात को और उन्होंने जब उनसे एक सवाल पूछा गया तो जिसमें उन्होंने कहा कि 22 अप्रैल को होने वाले पहलगाम हमले की अभी ICJ के अंदर तहकीकात हो रही हैं। यानी नाज़रीन, आप अंदाजा लगाइए कि अभी पहलगाम हमले की तहकीकात जारी हैं, कोई रिजल्ट नहीं आया, अंडर ट्रायल अभी चल रहा है और अभी पता ही नहीं है कि ये हमला कहां से हुआ। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने कहा कि इस पे इंक्वायरी जो है वो अभी मुकम्मल नहीं हुई है, इंक्वायरी चल रही है। यानी भारत इतनी गैर जिम्मेदार एटमी ताकत है कि अपने हमसाए एक एटमी मुल्क के ऊपर हमला कर देता है और उनकी हसास जो इलाके हैं वहां पे अटैक कर देता है मिसाइलों से। एयरफोर्स के 180 तैयारे लेके आ जाता है सिर्फ झूठे इल्जाम के ऊपर और जिसके अभी तक जो है वो खुद भी इनकी तहकीकात मुकम्मल नहीं हुई। तो नाज़रीन, ये है वो झूठ जो भारत का खुलकर सामने आ गया। दफ्तर खारजा ने ये कहा है कि अभी तक जो है वो तहकीकात मुकम्मल नहीं हुई पहलगाम हमले की। और देखें, भारत ने पाकिस्तान पे हमला भी कर लिया, जूते भी खा लिए, पूरी दुनिया के अंदर रुसवाई भी समेट ली, सिर्फ एक मफरूजा कायम करके। बल्कि मफरूजा नहीं, फास्ट फ्लैग ऑपरेशन किया और उसका इल्जाम पाकिस्तान पे लगाया। और खुद इन्होंने कहा जी कि उसकी तो तहकीकात ही मुकम्मल नहीं हो और पाकिस्तान के ऊपर नाज़रीन बगैर तहकीकात के इन्होंने हमला कर दिया। इतनी गैर जिम्मेदार एटमी ताकत पूरी दुनिया के अंदर नहीं हो सकती जितनी भारत है। और अब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है। खबर यह है कि एक हाई जो लेवल की मीटिंग हुई है उस मीटिंग की अंदरूनी कहानी सामने आई है नाज़रीन के भारत के अमरप्रीत सिंह जो के एयर चीफ हैं, सिख कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं। इस जंग के हारने के बाद वजीर दिफा राजनाथ सिंह, उसके बाद जो सिक्योरिटी के मशीर हैं अजीत डोवल, उसने सामने बिठाकर कहा कि मिस्टर सिंह, आपने जो है वो ये जो जंग है ये ईमानदारी से लड़ी है। नाज़रीन, राफेल तैयारों को मरवाने में या राफेल तैयारों के इस हालात तक पहुंचने में अब जो अमरजीत सिंह हैं जो इंडिया के इस एयर चीफ हैं उनको जिम्मेदार करार दिया जा रहा है। और नाज़रीन, जिस तरह से भारत के दफ्तर खारजा के जो तर्जुमान है ये नाज़रीन विक्रम मिस्री, उसके हवाले से मैंने आपको बताया था कि इन्होंने हिंदुओं ने उनके घर वालों के ऊपर हमले करने शुरू कर दिए हैं। अभी बिल्कुल नाज़रीन इसी तरह से एयर चीफ की फैमिली को धमकियां मिलना शुरू हो गई हैं। अमरप्रीत सिंह के हवाले से ये भी खबरें आई हैं नाज़रीन के उनको जो है वो साइड लाइन कर दिया गया है, इख्तियारात उनसे बहुत ले लिए गए हैं
اور کچھ خبریں اور بھی آ رہی ہیں، بہرحال وہ تصدیق شدہ خبریں نہیں ہیں، لیکن یہ بات جو کی ہے ناظرین، یہ سکھ فار جسٹس کے جو سربراہ ہیں گرپتونت سنگھ پنو، انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ اس وقت جو ہمارے پاس اندر کے، کیونکہ ناظرین آپ کو پتا ہے کہ جتنے بھی سکھ کمیونٹی ہے وہ ساری کی ساری ایک دوسرے کے ساتھ ان ٹچ ہے، اور جو سکھ فار جسٹس ہے پوری دنیا کے اندر آپ کو پتا ہے یہ جو ریفرنڈم کرواتے ہیں اور خالصتان کے حوالے سے آواز بلند کر رہے ہیں، تو انہوں نے انکشاف کیا، انہوں نے کہا کہ اس وقت پورے جو اس حالیہ دنوں کے دوران جو سینیریو بنا ہوا تھا جنگ کا، اس میں 300 بھارتی جو سکھ ہیں ان کو اس وقت انکوائری کا سامنا ہے، اور ممکنہ طور پہ ان کو کورٹ مارشل کیا جا سکتا ہے، انہیں نوکریاں تو ان کی ہاتھ سے جائیں گی، لیکن ان کا کورٹ مارشل کیا جائے گا ان 300 سکھوں کا، جو کہ اس وقت جو اندرونی ان پہ الزامات ہیں جی کہ سکھوں نے انفارمیشن جو ہے وہ پاکستان تک پہنچائی ہے، ان کو یعنی غدار قرار دیا، یہاں تک کہ قومی سلامتی کے مشیر نے سامنے بٹھا کر اپنے ایئر چیف کو کہا کہ آپ نے ایمانداری سے لڑی ہے جنگ، اس پر اس نے کہا کہ میں اپنے جو سکھ دھرم ہے اس کے مطابق، اس کی تعلیمات کے مطابق میں اپنے جو ڈیوٹیز جو ہے وہ نبھا رہا ہوں، اپنا فرض نبھا رہا ہوں۔ تو ناظرین غداری کا الزام لگا ہے امرپریت سنگھ کے اوپر بقول گرپتونت سنگھ پنو، انہوں نے کہا ہے کہ جتنے بھی بھارتی فوجی ہیں اگر نوکری ان کی چلی جاتی تو انڈین فوج جتنی بھی مراحت آپ کو دے رہی تھی، آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ نے تیار رہنا ہے، اور جب خالصتان کے لیے مہم چلے گی تو آپ نے بھارت کے سامنے کھڑے ہونا ہے، پاکستان کے لیے اور آزاد خالصتان کی جو فوج ہم بنائیں گے اس کا حصہ آپ نے بننا ہے، آپ کو ساری مراحت جو انڈین فوج کی جانب سے ملتی تھی وہ سکھ فار جسٹس آپ کو فراہم کرے گی۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں جو راستہ ہے وہ ہموار ہونا شروع ہو گیا خالصتان تحریک کا، اور جو گرپتونت سنگھ پنو ہے انہوں نے کہا کہ ہمارا جو امیڈیٹ ہمسایہ ہے وہ پاکستان بنے گا، اور پاکستان جو ہے وہ ہمیں سپورٹ کرے، اور ساتھ جو سکھ ہیں وہ سارے کے سارے فوجی جو ہیں وہ تیار ہو جائیں ایک بڑی قربانی کے لیے، ایک آزاد اور خود مختار ملک کے لیے۔ تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین اپڈیٹس جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ ایک طرف تو بھارت پاکستان کو مزہ چکھانے کی بات کر رہا ہے، دوسری جانب کبھی اپنی ناردرن کمانڈ کے چیف کو عہدے سے ہٹا دیتا ہے، کبھی اپنے جو ہے وہ جو وائس ایئر چیف ہے، ایئر چیف مارشل ہے، اس کو عہدے سے فوری طور پہ ہٹا دیتا ہے، کبھی اپنے ایئر چیف مارشل کو غدار قرار دیتا ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ بھارت جو ہے وہ جنگ ہارا ہے یا بری طرح سے وہ ہر سطح پہ فیل ہو گیا، اخلاقی سطح پہ اپنے ملک کے جو اعلیٰ ترین عہدوں کے اوپر موجود آفیسرز ہیں ان کو شک کی نگاہ سے دیکھنا، یا ان کی حب الوطنی کے اوپر انہوں نے سوالات کھڑے کرنا۔ بات یہ نہیں ہے کہ بھارتی فوج جو ہے وہ بالکل ناکارہ تھی، ایسا نہیں ہے، بھارتی فوج جو ہے اس نے بھی اپنے بڑی تیاریاں کی ہوئی تھی، لیکن پاکستان نے جس لیول کی تیاریاں کی ہوئی ہیں بھارت اس کے نزدیک بھی نہیں پہنچا ہوا۔ تو یہ نہیں ہے مسئلہ کہ بھارت کی فوج لڑی نہیں ہے، لڑا، انہوں نے حملہ بھی کیا پاکستان کے اوپر، لیکن جو پاکستانی ایئر فورس نے پلاننگ کر رکھی تھی، جو پاکستانی ایئر چیف ظہیر احمد بابر نے جو پلاننگ کر رکھی تھی وہ اتنی کمال کی پلاننگ تھی کہ اس کی سمجھ ہی نہیں آئی، اور چائنا اور پاکستان نے مل کے جو ایک الیکٹرانک وارفیئر کا سسٹم، نہ نظر آنے والا ایک ایسا سسٹم جو ہے وہ انہوں نے وہاں پہ ڈپلوائے کر رکھا تھا، جو کہ چند گھنٹے کے بعد بھارت کو جوتے پڑنے کے بعد فوری طور پہ غائب ہو گیا تھا، پتہ ہی نہیں اس کا چلا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں بھارت کے لیے ایک ڈراؤنا خواب ثابت ہوئی ہیں۔ اپنی ناکامیوں کا ملبہ ہمیشہ بھارت کی جانب سے کسی اور کے اوپر ڈالا جاتا ہے، انہیں قربانی کا بکرا بنایا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا مقبوضہ کشمیر کے اندر جب یہ حریت پسندوں کے ہاتھوں مرے ہیں اور بڑی تعداد میں مارے گئے، جنگلات میں ان کا کنٹرول نہیں رہا تو انہوں نے کہا جی پاکستانی ایس ایس جی کمانڈو یہاں پہ گھس آئے۔ تو یہ نہیں، بھارت کی جانب سے کوئی بھی اور کچھ بھی کیا جاتا ہے، کچھ بھی کہا جاتا ہے، اور یہ اس کی پرانی روش ہے کہ اپنے ناکامیوں کا ملبہ شخصیات کے اوپر گرا کر اپنے آپ کو وہاں سے ہٹاتے ہیں۔ حالانکہ وکرم مسری جو ہے وہ دفتر خارجہ کا جو ترجمان ہے وہ بڑا سینئر بیوروکریٹ ہے ان کا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سینئر ڈپلومیٹ ہے ان کا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اجیت دوول اور مودی نے ترلے منتیں کر کے جنگ بندی کروائی تو کسی بندے کو تو اس نے کہنا تھا کہ یہ جنگ بندی کا اعلان کر دو، دونوں سر سے چیف بھی سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس نے اعلان کر دیا تو اس کی فیملی جو ہے اس کو تھریٹ دینا شروع کر دیا کہ یہ غدار ہے۔ حالانکہ مودی کو بولے غدار یا پھر اجیت دوول ہے، پھر اس کے بعد وزیر دفاع ان کا راجناتھ سنگھ ہے، امیت شاہ ہے، تو یہ ساری کی ساری جو کابینہ ہے آپ ان سے سوالات کریں نا، عام لوگوں سے کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تو وہ لوگ ہیں جن کو آرڈرز ملنے اور انہوں نے اوبے کرنے۔ تو بہرحال ناظرین کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کے اندر عدم برداشت بھی ہے، اور اس کے بعد ان کے اندر ہر چیز کی کمی ہے، سمجھ لی اخلاقیات کی بھی کمی ہے، اور سب کچھ ہر چیز کی کمی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔